ابھی سے بھاگ اٹھی کیوں یزید کی فوجیں ابھی سے بھاگ اٹھی ابھی سے بھاگ اٹھی کیوں یزید کی فوجیں ابھی تو چہرہ عباس پر جلال نہیں ابھی تو چہرہ عباس پر جلال نہیں اور ابھی ستم کو رلانے میں ہو گئے ماہر ابھی ستم کو رلانے میں ہو گئے ماہر ابھی تو عمر بھی اصغر کی ایک سال نہیں ابھی تو عمر بھی اصغر کی ایک سال نہیں ابھی تو عمر بھی